कानपुर के अंदर किसी ने आई लव मोहम्मद का साइन बोर्ड लेकर फोटो वगैरह वीडियो वगैरह बनाई और वो वायरल हो गई और पुलिस ने 5 लोगों के और 15 जिनके नाम मालूम नहीं थे उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। ये बड़ी अजीब बात है कि हमारे मुल्क में सेलिब्रिटीज़ से मोहब्बत का इजहार किया जा सकता है, कुछ भी पहना जा सकता है और कोई भी कुछ भी कर सकता है, किसी से भी अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकता है। लेकिन जब दीन इस्लाम की बात आती है तो कुरान पर, मदरसों पर और अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आई लव यू मोहम्मद लिखने पर इस तरह के मामले दर्ज हो रहे हैं। ये बड़े ही अफसोस की बात है, हमारे मुल्क हिंदुस्तान में इस तरह से वाक़यात पेश आ रहे हैं। मेरे अज़ीज़ भाइयों, मेरी बहनों, इस मौके पर मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ये तो हर मुसलमान को होती है और इतनी होती है कि अपनी औलाद से, अपने माल से, अपनी जान से, अपनी इज़्ज़त व आबरू से, सब उससे ज़्यादा जो मोहब्बत होती है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होती है। और इसका अंदाज़ा हर मुसलमान लगता है कि यार मैं बहुत गुनहगार हूँ, लेकिन जब इस तरह के वाक़यात पेश आते हैं तो मोहब्बत जोश में आ जाती है। तो जहाँ हम आई लव यू मोहम्मद लिख रहे हैं तो सिर्फ लिखने से काम नहीं चलेगा। इस मौके पर आप लोगों को कुछ और भी करना है। वो ये है कि इरादा कर लीजिए, आज से सोचिए ज़रा कि आई लव मोहम्मद लिखने पर जब इस तरह से प्रॉब्लम्स इतनी क्रिएट हो रही हैं उन लोगों को जो इस्लाम से और मुसलमानों से नफ़रत रखते हैं, सोचिए ज़रा कि अगर आप रसूलुल्लाह की सुन्नतों पर अमल करने लगें, सोचिए ज़रा कि अगर आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर अमल करने लगें तो फिर क्या होगा। तो ये जो कीड़े मकोड़े हैं अपनी ही मौत मर जाएंगे। इसीलिए इरादा ये कीजिए कि इंशाअल्लाह आज के बाद हमारी ज़िंदगी सुन्नतों पर गुजरेगी। हमारे निकाह से, सोने जागने, उठने बैठने, सारी चीज़ें सुबह से शाम तक की हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों पर होंगी। और इस मौके पर मैं कुछ हदीसें मुफ्ती साहब के साथ आप लोगों को सुनाना चाहूँगा कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत एक ईमान वाले को कैसी होना चाहिए। ये तो ट्रेंड चल ही रहा है, लेकिन ट्रेंड ये भी चला जाए कि ये हदीसें हर मुसलमान तक पहुँचें, ये हदीसें हर मुसलमान को पता हों और इस हदीसों को सुनने के बाद हुजूर से मोहब्बत वैसी हो जैसी सहाबा इकराम किया करते थे। ये वाली नहीं, ट्रेंडिंग वाली मोहब्बत तो ऐसी है कि आज ट्रेंड गया, आज है ट्रेंड, कल चला गया। लेकिन जो एक्चुअल मोहब्बत है जो हुजूर ने बताई, वो जिसको कुरान मजीद में भी अल्लाह ताला ने कहा मन युतिइल्लाह व रसूल फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, ये मोहब्बत मतलूब है इस्लाम के अंदर। मुफ्ती साहब से हम दरख्वास्त करेंगे, मुफ्ती साहब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत से मुताल्लिक़ कि एक ईमान वाले को अपने नबी से मोहब्बत कैसी होना चाहिए, वो हदीसें कुछ हमारे नाज़रीन और सामिईन को बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमान आलीशान है, अन्नबिय्यु औला बिलमुमिनीन मिन अनफुसिहिम, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारा रिश्ता कैसा होना चाहिए। इस आयत शरीफा में अल्लाह ताला ने बताया कि ईमान वालों की अपनी जान दुनिया की तमाम चीज़ों, अन्नबिय्यु औला बिलमुमिनीन मिन अनफुसिहिम, अपनी जानों से भी ज़्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब्बत होनी चाहिए। आज के दौर में इंसान जिन रिश्तेदारियों से सबसे ज़्यादा महब्बत करता है उसमें या तो माँ बाप है या बीवी है, शौहर और बीवी का रिश्ता है। और कभी कभार ये अपनी मफाद परस्ती और सेल्फिश होने की वजह से इन रिश्तों को भी लात मार सकता है और मार देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब्बत अपनी जान से भी ज़्यादा होनी चाहिए, यानी इसका मेयार सबसे ज़्यादा ऊंचा होना चाहिए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मुझे आपसे अपनी ज़ात के बाद सबसे ज़्यादा महब्बत है। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर, अभी भी तुम्हारा ईमान अधूरा है। फिर उन्होंने चेक किया, तहकीक की और मेहनत की और फिर ये बताया कि हज़रत, अब मुझे अपनी ज़ात से भी ज़्यादा आपसे महब्बत हो गई। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल आन या उमर, उमर अब जाकर तुम्हारा ईमान मुकम्मल हुआ। तो ये महब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है, हमारे ईमान का जुज़ है। मुसलमान कितना भी शराबी, कबाबी, जुआरी, गुनहगार जो भी हो सकता है, लेकिन उसके दिल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब्बत की चिंगारी ये तो ज़रूर होती है। अब ये मोहब्बत करनी कैसे है, ये मोहब्बत हमारे अंदर आएगी कैसे, इस पर मैं अपनी बात मुकम्मल करूँगा
کہ یہ محبت کرنی ویسے ہے جیسا کہ مفتی صاحب نے بتایا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم نے جو محبت کا انداز اختیار کیا ہے، اس انداز میں بدعت میں اور سنت محبت میں فرق یہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت محبت نام ہے، میں حضور نبی کریم علیہ السلام سے ویسی محبت کروں جیسے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت ہے، اور بدعت والی محبت کا خلاصہ یہ ہے کہ میں حضور سے ویسی محبت کروں جیسے میں چاہتا ہوں، تو یہ محبت مطلوب نہیں ہے۔ شریعت جیسے چاہتی ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام جس طرح کی محبت چاہتے ہیں وہ والی محبت کے تعلق سے دو مختصر واقعے کی طرف اشارہ کروں۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس بطور غلام کے موجود تھے، ان کے گھر والے ابا وغیرہ لینے کے لیے آئے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے آپشن دیا کہ زید اگر آپ جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ حضرت زید رضی اللہ عنہ نے کہا کہ حضرت میں تو آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، اپنے والد کے ساتھ نہیں جاؤں گا۔ غور فرمائیے کہ گھر والے ماں باپ اور رشتہ دار لینے کے لیے آئے، حضرت زید فرماتے ہیں کہ حضور مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہے۔ یہ صحابہ کی محبت ہے، یعنی حضور کے لیے اپنے گھر والوں کو بھی قربان کر دیا۔ اس کو شاعر نے کہا، ہزار آزادیوں سے لاکھ بہتر، ہزار آزادیوں سے لاکھ بہتر تمہارے عشق کے طوق و سلاسل، نہیں سکوں مجھ کو درکار آقا، بڑا دیجئے میری بیتابی دل۔ یعنی میرے پاؤں میں آپ کی محبت کی بیڑیاں ڈال دیجئے، مجھے آزادی نہیں چاہیے، اس غلامی پر میں 1000 مرتبہ قربان ہوں۔ تو یہ صحابہ رضی اللہ عنہم کی محبت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور مختصر سا واقعہ، مفتی صاحب ہم لوگ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں گئے تھے، تو وہاں ستون کے بارے میں ہم نے ایک مذاکرہ کیا تھا۔ ایک ستون تھا، اب وہ ستون کی شکل میں اگرچہ نہیں ہے، استوان حنانہ، کہ اللہ کے نبی علیہ السلام جس پر ہاتھ رکھ کر خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، اب وہاں ممبر شریف بن جانے کے بعد اللہ کے نبی علیہ السلام کی دست اقدس کی شفقت سے محرومی پر وہ درخت کا تنا کتنا رویا تھا۔ آپ علیہ السلام نے بچے کی طرح جا کر اس کو سہلا کر چپ کرایا۔ یہ ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کی محبت۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر آپ علیہ السلام چپ نہ کراتے تو وہ درخت کا تنا قیامت تک روتا رہتا۔ انسان، جانور، یہ تو غور کیجئے بے جان چیز ہے، جاندار بھی نہیں ہے، لیکن اس نے بھی اللہ کے نبی علیہ السلام سے محبت کیسی ہونی چاہیے وہ اس کا حق ادا کیا۔ میں یہاں پر ایک بات عرض کروں گا کہ اللہ ہمارے والدین کی عمروں میں برکت عطا فرمائے۔ کسی کے والدین کا انتقال ہوتا ہے تو انتقال کے بعد جب بھی زندگی میں ان کی یاد آتی ہے تو دل بھوجل ہو جاتا ہے، آنکھیں آنسو بہا دیتی ہے۔ غور کیجئے گا میرے بھائیوں بزرگوں کہ کبھی ہماری زندگی میں ایسا ہوا کہ مجھے اللہ کے نبی کی یاد آ گئی اور مجھے تنہائی میں حضور کی یاد میں آنسو نکل آئے؟ کبھی حضرت کی نبی کریم علیہ السلام کی محبت میں رو پڑا؟ کبھی ایسا ہوا؟ اگر نہیں ہوا تو خدا کی قسم وہ درخت کا بے جان تنا ہم سے اچھا ہے کہ وہ حضور کی محبت میں رویا، اور ہمارے بچپن سے 55 گزر گئے لیکن ہمیں کبھی رونا نہ آیا۔ تو یہ محبت پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ آخری بات کہ یہ محبت آئے گی کیسے پیدا ہوگی؟ یہ بولا جاتا ہے کہ محبت کرو، سنت پر عمل کرو، لیکن اس کی ایک چین ہے، ہر چیز ترتیب سے ہوتی ہے، اسٹیپ بائی اسٹیپ ہوتی ہے، تب جا کر وہ کام مکمل ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اللہ کے نبی علیہ السلام کی محبت ایسے آئے گی کہ سب سے پہلا کام ہمیں سیرت پڑھنی پڑے گی، نبی کریم علیہ السلام کی زندگی پڑھنی پڑے گی۔ آج کل ہمارے نوجوان کوئی ہیروز کو فالو کرتا ہے، کوئی کرکٹر اور فٹ بالر کو کرتا ہے، کیوں؟ ان کو اتنا دیکھا کہ ان کی محبت دل میں پیدا ہو گئی اور ان کے جیسا کرنا آسان ہو گیا۔ تو اتنی سیرت پڑھو، اللہ کے نبی علیہ السلام کی حیات طیبہ اور لائف مبارک کو اتنا پڑھو کہ حضور کی محبت پیدا ہو جائے۔ پہلے سیرت پڑھنا ہے تو دوسرے نمبر پر محبت پیدا ہو جائے گی، خود بخود پیدا ہو جائے گی۔ محبت پیدا کرنے کے لیے کچھ الگ سے محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سیرت پڑھنا ہے، حضور کے طریقے کو پڑھنا ہے، زندگی کو پڑھنا ہے کہ حضور نے ہمارے لیے کیا قربانیاں دی۔ جب اس کو پڑھیں گے خود بخود محبت پیدا ہوگی، اور محبت پیدا ہو جاتی ہے نا تو جس سے محبت پیدا ہوتی ہے اس کے جیسا کرنا، ان کے جیسا بننا
آسان ہو جاتا ہے. تو اس طرح زندگیوں میں سنتیں بھی آ جائے گی. اللہ تعالی ہم سب کو نبی کریم علیہ السلام کی سچی محبت بھی عطا فرمائے اور سنتوں کا اہتمام بھی نصیب فرمائے تاکہ یہ حالات دور ہو جائیں. ہم مبتلا ہے مصیبتوں میں حکم الہی توڑ کر حکم الہی توڑ کر عزت کیسے ملے گی؟ سنت نبی کی چھوڑ کر. تو یہ ضروری باتیں تھیں جو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. تو جہاں ہم اس طرح کے اسٹیٹس اور اس طرح کے کومنٹس وغیرہ کر رہے ہیں بہت اچھی بات ہے، لیکن ارادہ یہ بھی کیجئے کہ انشاءاللہ میری زندگی کا کوئی لمحہ، کوئی وقت، کوئی گھنٹہ اللہ کے نبی کے طریقوں سے ہٹ کر نہیں گزرے گا. آج کے بعد میں غیر شرعی کاموں کو چھوڑ دوں گا، آج کے بعد میں حرام کو چھوڑ دوں گا، آج کے بعد میں سنت کے خلاف کوئی کام نہیں کروں گا، بیٹھ کر کھانا کھاؤں گا، بیٹھ کر پانی پیوں گا. یہ ہے اصل حضور سے محبت کا تقاضا، ورنہ یہ ٹرینڈ ایک آئے گا اور چلا جائے گا. ابھی یہ جوش پیدا کر دیا ہے اس نے، تو اسی جوش میں ہم یہ ارادہ کر لیں تاکہ اس طرح کے جو واقعات پیش آتے ہیں پھر وہ پیش آنا بند ہو جائیں گے. کیونکہ باطل یہی چاہتا ہے کہ ہمارے دلوں سے محبت ختم ہو جائے. وہ چیک بھی کرتے ہیں وقتاً فوقتاً. اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے، دوسروں تک پہنچائیے. السلام